أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون صدق الله العظيم محترم سامعین و ناظرین آج میری گفتگو کا عنوان ہے رمضان المبارک کے روزے فرض ہیں جس آیت کریمہ کی تلاوت میں نے کی ہے اس کا ترجمہ یہ ہے کہ اے ایمان والو تم پر روزے فرض کیے گئے ہیں جس طرح تم سے پہلے لوگوں پر فرض کیے گئے تھے اے ایمان والو تم پر روزے فرض کیے گئے ہیں جس طرح تم سے پہلے لوگوں پر فرض کیے گئے تھے رمضان المبارک کا روزہ فرض ہے رمضان المبارک کے روزے کی فرضیت کا انکار کرنے والا کافر ہے اور بلا وجہ رمضان المبارک کے روزے کو چھوڑنے والا فاسق اور سخت گناہگار ہے بڑے ہی بدقسمت ہیں وہ لوگ جو رمضان المبارک کے روزے کو پائے اور وہ روزہ نہ رہے فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ مجھے کچھ لوگ دکھلائے گئے فرشتے ان کی جبریں چیر رہے تھے اور وہ اس درد سے کراہ رہے تھے میں نے پوچھا کہ یہ لوگ کون ہیں جن کو یہ سزائیں دی جا رہی ہیں تو مجھے بتلایا گیا کہ یہ لوگ وہ ہیں جو دنیا میں روزہ کو چھوڑا کرتے تھے یعنی بلا دریغ روزہ کو چھوڑتے تھے یہ سزا انہیں قیامت تک ملتی رہے گی ایک دوسری حدیث میں جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مجھے کچھ لوگ دکھلائے گئے جو الٹے لٹکے ہوئے ہیں اور فرشتے انہیں سخت ترین سزائے دے رہے ہیں جس وجہ سے وہ لوگ چیخ رہے ہیں چلا رہے ہیں میں نے پوچھا یہ کون لوگ ہیں تو مجھے بتلایا گیا کہ یہ لوگ روزے خور ہیں رمضان المبارک کے روزے میں افطار سے پہلے ہی اپنا افطار کر لیا کرتے تھے یعنی روزے کو توڑ لیا کرتے تھے اللہ اکبر روزے کو توڑنا بھی اور روزے کو چھوڑنا بھی سخت منع ہے ہاں اگر مجبوری ہے تو اور بات ہے لیکن بلا مجبوری روزے کو توڑنا یا روزے کو چھوڑنا سخت ترین گناہ ہے جو لوگ روزے کو توڑتے ہیں یا چھوڑتے ہیں بلا وجہ اللہ رب العزت کی لعنت اس پر برستی ہے یہاں تھوڑی دیر رک کر ہم لوگ سوچیں کہ جس اللہ نے ہمیں روزی کا انتظام کیا ہے جس اللہ نے ہمیں صحت و تندرستی دی ہے اس اللہ رب العزت کی دی ہوئی اللہ رب العزت کی دی ہوئی نعمت سے ہم فائدہ اٹھا رہے ہیں لیکن اللہ رب العزت کے حکم کو ہم بلا جھجک توڑ رہے ہیں اور رمضان المبارک کے روزے کو چھوڑ رہے ہیں اور اس کو توڑ بھی رہے ہیں میں نے دیکھا ہے کہ ذرا ذرا سی بات پر لوگ روزے کو توڑ لیتے ہیں اور وہ یہ کہتے ہیں کہ مجھے بھوک برداشت نہیں ہوتی میں نے ایسے لوگوں کو بھی دیکھا ہے جو نوجوان ہیں اور وہ جیم میں جاتے ہیں ایکسرسائز کرنے کے لیے تاکہ میرے باڈی مضبوط رہے میری باڈی بالکل تندرست اور صحیح سالم رہے یاد رکھیے ایک نہ ایک دن اس باڈی کو اس جسم کو قبر میں جانا ہے اور قبر کے گڑھے میں جو کیڑے مکوڑے ہوں گے وہ ہمارے اس باڈی کو کھائیں گے اور اس وقت ہمارا کوئی پرسان حال نہ ہوگا اگر ہم کو کوئی اگر ہمارا کوئی پرسان حال ہوگا تو یہ روزہ رمضان المبارک کا جس کو ہم
اگر رکھ کے دنیا سے جائیں گے تو قبر میں یہ روزہ میرا سہارا بنے گا, یہ روزہ جو ہے وہ میرے لیے یہ سہارا بنے گا, اور اللہ رب العزت کے فرشتے سے یہ روزہ حجت کرے گا اور کہے گا کہ یہ شخص روزہ رکھنے والا ہے, یہ روزہ رکھ کر دنیا سے آیا ہے, لہٰذا انہیں آرام اور سکون انہیں دیا جائے اور انہیں ہر طرح کا چین دیا جائے, چنانچہ ہمارے لیے یہ روزہ اللہ رب العزت سے سفارش کرے گا. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں رمضان المبارک کے روزے کو رکھنے والا بنائے اور رمضان المبارک کے روزے کی قدر کرنے والا بنائے. آمین یا رب العالمین. وما علینا الا البلاغ.